तरत साहब, यही पॉइंट सामने आ रहा है कि सदर और गवर्नर्स का तो अलामती ओहदा है, तो उसके बाद क्या उनके पास बगैर किसी प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस के सदर के पास ये इख्तियार है कि वो ऐसा फैसला कर ले? इलेक्शन कमीशन ये फैसला ना करे, सदर ये फैसला कर ले और तारीख दे दे 9 अप्रैल की। देखिए, जो आईनी स्कीम ऑफ थिंग है उसके अंदर अगर आप देखें तो सदर मुमलिकत का ये इख्तियार बनता नहीं है, और हमें ये वजाहत करने की जरूरत नहीं है। ये आइन के अंदर लिखा हुआ है कि पाकिस्तान के अंदर पार्लिमानी जमहूरियत है, और सदर के जो इख्तियारात हैं, जो वाज़ेह अंदाज से सदर के इख्तियारात हैं, वो वाज़ेह अंदाज से बयान किए गए हैं। सदर पाकिस्तान का इस आईनी स्कीम में वो एक रिएक्टिव सदर है, वो एक पोस्टमैन है जिसके पास से कोई चीज़ आती है तो वो उसके ऊपर अपने दस्तखत करके वापस भिजवा देता है। जहाँ पर उसको प्रोएक्टिव होना है, रिएक्टिव नहीं होना, वो वाज़ेह अंदाज से लिखा गया है। और वहीं पर कहीं पर भी लिखा गया कि सदर मुमलिकत को हर हाल में इंतखाबात की तारीख देनी है। अब सदर अलवी जो हैं बुनियादी तौर पर तो इमरान खान के ट्रोजन हॉर्स हैं, जिससे मुराद ये है कि वो प्रेसिडेंसी के अंदर दुबके हुए बैठे हुए थे और इमरान खान ने उनको बतौर मिसाइल के तौर पर इस्तेमाल किया। अब वो भले आईनी वजाहतें देते रहे, वो भले आपको बताते रहे कि उन्होंने किस तरीके से अपने बड़ेपन का मुजाहरा किया और एक आईनी इदारा इलेक्शन कमीशन काम नहीं कर रहा था, दूसरे 2 गवर्नर काम नहीं कर रहे थे, तो मैंने अपनी तरफ से तारीख दे दी। ये उनका हक बनता नहीं है। बुनियादी तौर पर सदर अलवी सदर होने के बावजूद इमरान खान के एक अदना कारकुन के तौर पर काम कर रहे हैं। बदकिस्मती से चंद एक अदालती फैसलों ने इस शुबे को तकवीयत दी है कि मामला सिर्फ सदर मुमलिकत का नहीं है। अगर अब इसको चैलेंज करना हो इलेक्शन कमीशन की जानिब से, जो कि ज़ाहिर चैलेंज होगा, तो वो अदालतों के पास जाएगा, और अदालतों का मूड आपके सामने है। तो आपको एक बहुत ही स्मार्ट किस्म की एक स्कीम नजर आती है उनके आज के तारीख देने वाले अमल में। इसी वजह से सदर मुमलिकत ने इलेक्शन कमीशन को दावत दी थी कि मेरे से कंसल्टेशन करें, क्योंकि आइन में लिखा हुआ है कि जनरल इंतखाबात की तारीख जो है वो सदर कंसल्टेशन के साथ देगा, और ज़ाहिर है आइनी इख्तियार हकीकत में इलेक्शन कमीशन का है। तो इलेक्शन कमीशन ने इसी वजह से उस मीटिंग के साथ माजरत कर ली। अब आप अंदाजा करें, अगर वो मीटिंग हो जाती तो सदर मुमलिकत ने कहना था कि मैंने तो वो तमाम आइनी जो टच स्टोन्स हैं उनको पूरा कर दिया, मैंने मुकर्रर कर दिया। तो ये सदर मुमलिकत की तरफ से बुनियादी तौर पर एक वारदात है जो दूसरी वारदातों का हिस्सा है। लेकिन तलत साहब, अब सवाल ये कि फिर इसकी तशरीह के लिए दोबारा से अदालत में ये मामला जाएगा, और फिर क्या अदालतें ये फैसला करेंगी कि अब ये इलेक्शंस फिर कब होंगे? जी बिल्कुल, ये 2 स्टेप स्कीम जो मैंने आपको बताई, लगता यही है। पहले आपने माहौल बनाया, एक सीसीपीओ के ट्रांसफर के मामले को उठा के आपने इंतखाबात 90 दिन में करवाने के मामले में कन्वर्ट कर दिया, सारी बहस उस तरफ चली गई। उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन को दावत दे दी सदर मुमलिकत ने। अब वो कल या परसों में देख रहा था, एक इंटरव्यू पर बैठे बड़े चहक रहे थे और बता रहे थे बहुत तवानाई के साथ कि कैसे पाकिस्तान के अंदर कितना बड़ा आईनी बहरान है और मैं कितना बड़ा माहिर हूँ। बुनियादी तौर पर आरिफ अलवी साहब ने जो आज दाव खेला है, वो किसी जमाने में जब 8वीं तरमीम होती थी तो सदर इसहाक मरहूम वो खेला करते थे, या उसके बाद सदर लगारी मरहूम जो है वो खेला करते थे। लेकिन अलवी साहब ने ये मुमलिकत के लिए नहीं किया, ये बुनियादी तौर पर इमरान खान के लिए किया है। ज़ाहिर है बिल्कुल इसके सियासी पहलू पर भी तलत साहब आपसे मैं बात करूंगा। अच्छा, एहसान कादर भी हमें ज्वाइन कर चुके थे, लेकिन उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे। तलत साहब सॉरी, आप कंटिन्यू कीजिए प्लीज। जी, मैं ये गुजारिश कर रहा था कि बुनियादी तौर पर उन्होंने एक वारदात की है, और वारदात में सिर्फ वो अकेले शामिल नहीं है। ये पावर पॉलिटिक्स इस वक्त चल रही है। अदालतों से जिस तरह आपने फरमाया, अदालतों के पास ही ये मामला जाएगा, लेकिन वहां पर जो मूड है वो भी आपके सामने है। इंतखाबात बहरहाल इलेक्शन कमीशन में करवाने हैं, और इलेक्शन कमीशन के पास जादू की छड़ी नहीं है। इलेक्शन कमीशन के पास वसाइल चाहिए जो वजारत खजाना ने देने हैं। इलेक्शन कमीशन को लॉजिस्टिक्स चाहिए जो आपको वजारत दाखिला ने देने हैं। इलेक्शन कमीशन को सिक्योरिटी चाहिए जो आपको फौज ने देनी है। इलेक्शन कमीशन को आरओ चाहिए जो अदालतों ने देने हैं। तो अगर ये इदारे इलेक्शन कमीशन के साथ तावन नहीं करेंगे तो भले सदर अलवी साहब बाइडेन के साथ मिलकर तारीख दे दें, इंतखाबात आप करवा सकते नहीं। तर साहब, यानी कि फिर यहाँ पर यह कहा जा सकता है कि सिर्फ और सिर्फ सदर साहब की जानिब से एक आईनी बहरान पैदा करने की कोशिश की गई है। एक न्यूज स्प्लैश नहीं जी, एक न्यूज स्टोरी क्रिएट की गई है। इमरान खान के जो चैलेंजेस हैं लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, जो तमाम तर सहूलत मुहैया करने के बावजूद ओवर शेडो हो गए हैं, इस खबर की वजह से एक न्यूज स्प्लैश क्रिएट किया गया है।
اور دوسرا اس نظام کو مزید آپ سمجھیں کہ ہلانے کی کوشش کی گئی ہے. صدر مملکت کو پتہ ہے ان کا انتخاب یہ ان کا اختیار نہیں ہے. عدالتوں کو پتہ ہے کہ وہ الیکشن کی ڈیٹ نہیں دے سکتی, آئین کی تشریح کر سکتی ہیں. سب کو پتہ ہے کہ حالات کس قسم کے ہیں. انتخابات ظاہر ہے میں تو چاہوں گا کہ انتخابات ہوں, ہم تو صحافی ہیں اور آپ ٹی وی چینل پہ بیٹھے ہوئے ہیں, ہم تو چاہیں گے انتخابات ہوں, ہماری کوریج بہتر ہوتی ہے, ہمیں کام کرنے کا زیادہ موقع ملتا ہے اور جمہوری طریقہ بھی ہے. لیکن جس انداز سے اس نظام کے اندر سے انتخابات نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ ایک بہت ہی باریک اور گہری واردات ہی لگتی ہے. دیکھیں طلعت صاحب, آپ کی کچھ بات مجھے ایک یہ بھی سمجھ آ رہی ہے کہ ایسے میں جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان عدالت میں پیش ہو رہے ہیں, کئی بار طلب کرنے کے باوجود آج وہ پیش ہونے جا رہے ہیں, ایسے میں ایک خبر بھی بنانے کی کوشش کی گئی ہے صدر کی جانب سے. مطلب ایک پورا پہلو آئینی تو الگ ہے لیکن ایک سیاسی پہلو بھی اس کا یہ ہے. جی بالکل ہے, اور جو ڈسٹریکشن کے ماہر ہیں, دیکھیں جو ہی ایک بڑے بھونچال سے کا شکار ہوتے ہیں, چاہے وہ ٹیرین وائٹ کا کیس ہو, چاہے وہ توشہ خانہ کا کیس ہو, چاہے وہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کا کیس ہو, تو پھر برابر میں ایک اور آپ کو خبر بنا دی جاتی ہے, پھر اس خبر کو آگے چلوایا جاتا ہے, پھر کبھی عدالت سے ایک اندیا آتا ہے, کبھی عدالت سے دوسری آبزرویشن آتی ہے, پھر کبھی سی سی پی او جو ہے وہ خبریں ڈومینیٹ کر لیتا ہے. یعنی یہ کسی جگہ پر نگاہ کو ٹکنے نہیں دیتے. لیکن اس کیس میں کم از کم یہ گزارش کروں گا کہ صدر الوی کی طرف سے صرف خبر بنانے کی خواہش نہیں ہے, خواہش یہ بھی ہے کہ عدالتوں کے ساتھ مل کر اس نظام کو کسی نہ کسی طریقے سے انتخابات کی طرف گھسیٹ کے لے جایا جائے. لیکن میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ نظام کو اب گھسیٹ کر اس سے انتخابات نہیں نکال سکتے. یہ کوشش تو کر رہے ہیں لیکن آخر میں آ کے انتخابات جس ادارے نے کروانے ہیں, اگر وہ یہ سمجھے کہ وہ انتخابات نہیں کروا سکتا تو وہ ہوں گے نہیں. یہی پوائنٹ میں ندیم صاحب آپ کی جانب لانا چاہوں گا کہ نظام کو گھسیٹ کر انتخابات کی طرف جانے کی کوشش کی جا رہی ہے, ایسا سٹیپ لیا گیا آج صدر کی جانب سے, آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیں گھسیٹیں یا جیسے بھی کریں, کچھ جو آئینی اور قانونی طریقہ کار ہے اس سے ہٹ کے تو کچھ ہو نہیں سکتا. اور میں تو آپ کو پہلے بھی بولا ہے کہ صدر پاکستان کا یہ اختیار نہیں ہے, کیونکہ الیکشن کمیشن پھر ہونا نہیں چاہیے. اگر یہ ان کا اختیار کسی اور نے استعمال کرنا تو ان کا جو اختیار ہے وہ الیکشن کمیشن ہی استعمال کرے گا, ان کے بہاف کے اوپر کوئی دوسرا استعمال نہیں کر سکتا. ان کو کیا الیکشن کی تاریخ کا کوئی مشورہ دیا گیا تھا کہ آپ 9, 10, 12 کو کروا لیں تو الیکشن کمیشن اس سے پیچھے ہٹ جائے تو پھر تو ایک اس کا ایشو بنے گا. ابھی جو آئینی طریقہ کار ہے وہ تو ہے کہ 90 روز کے اندر انتخابات کرانے کا الیکشن کمیشن آف پاکستان پابند. اگر وہ اس کے اندر الیکشن نہیں کرواتے تو ان کے اوپر کسی سپریم کورٹ میں یا ہائی کورٹ میں رٹ دائر ہوگی جس کو چیلنج کیا جائے گا. وہاں جا کے انہیں اپنا جواب دینا پڑے گا کہ وہ 90 روز کے اندر کیوں نہیں کروا رہے, کیونکہ یہ ایک آئینی شرط ہے, اس کو پورا کرنا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے. لیکن الیکشن کمیشن کا یہ کام جو ہے, یہ جو ڈیوٹی ہے, اس سے لے کر صدر پاکستان کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ ٹرانسفر کر دی جائے کہ یہ اختیار صدر پاکستان لے. اور بظاہر میرا تاثر یہ جو گراؤنڈ ریئلٹیز مجھے نظر آتی, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا کہ پاکستان کے اندر جو موجودہ دہشت گردی کی فضا ہے اس کے باعث اور جو انسرٹن اکنامک سچویشن ہے, جب تک وہ دو مسئلے حل نہیں ہو جاتے آپ الیکشن کی طرف نہیں بڑھ سکتے. تو 3-4 ماہ ایٹ لیسٹ مجھے لگتا نہیں ہے کہ معاملہ الیکشن کی طرف پاکستان میں جانے والا ہے. آپ کا انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ کا پروگرام ابھی درمیان میں, ابھی تک اس کی اپروول نہیں ہوئی ہے. وہ ہوں گے تو آپ یہ جو ڈیفالٹ کی لٹکتی ہوئی تلوار ہے آپ کے سر سے یہ ہٹے گی. آپ کی ایکسٹرنل سائڈ ابھی پوری طریقے سے فائنانسنگ ریکوائرمنٹ جو ہے وہ پوری ہوئی نہیں ہے. 3-4 ماہ اس میں لگ جائیں گے کم از کم. اور دوسرا آپ کے یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں, پہلے مسجد کے اندر پولیس لائن میں کراچی پشاور میں ہوا, پھر کراچی کے اندر کراچی پولیس آفس کے اندر جو اٹیک ہوا, ان دو ایشوز کو آپ سامنے رکھیے تو آپ کو یہ جو ایمرجنگ دو چیلنجز ہیں, ایک اکانومی کا اور ایک دہشت گردی کا, اس کو ایڈریس کر کے انتخابات کرنا. تو مجھے لگتا ہے یہ ہے کہ وہ جو کانسٹیٹیوشن پابند کرتا ہے 90 روز کے اندر انتخابات کروانے کے لیے, وہ معاملہ سپریم کورٹ میں جا کے اس کا فیصلہ ہونا ہے. تو صدر صاحب نے اس کو درمیان میں ایک راستہ لینے کی کوشش کی ہے جو مجھے نہیں لگتا کہ پورا ہونے والا ہے. الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کے اوپر ہو سکتا ہے کہ انہیں تحریری طور پر آگاہ کر دے یا جواب دے دے کہ ہم جیسے وہ آج مشاورت کے لیے جانا تھا, مشاورت کے لیے نہیں گئے. وہ ایک آئینی ان کے پاس آفس ہے, آئینی ادارہ ہے جس کا ایک اختیار اور طریقہ کار آئین کے اندر وضع کرتا جو قوانین ہے اس کے نیچے پورے طریقے وضاحت سے بیان کیا گیا. اور وہ اس کو الیکشن, میرا نہیں خیال ہے کہ صدر کے مشورے کے یا ان کے حکم نامے کے پابند ہیں, وہ ان کو آگاہ کر دیں گے کہ ابھی ہم تیار نہیں, ابھی انتخابات نہیں ہوتی. جی. اور ندیم صاحب جب ہم اداروں کی بات کر رہے ہیں, خاص طور پہ الیکشن کمیشن کی بات کر رہے ہیں, ان کے لیے بھی الیکشن کرانے کے لیے ان کو تمام اداروں کی سپورٹ بھی چاہیے.